बाबू जी नमस्ते। नमस्ते। बाबू जी आज का सवाल जो हमारा रहेगा आपसे, बहुत ही टिपिकल क्वेश्चन है कि अगर फैमिली में लड़ाई होती है तो हस्बैंड और वाइफ की क्या डिसीजंस होने चाहिए, क्या चीज़ से उनको टैकल करना चाहिए उस सिचुएशन को, प्रॉब्लम को। नॉर्मली जैसे मैंने पहले कहा कि हस्बैंड का रोल रहता है कि वो डिसीजन भी ले और घर का काफ़ी हद तक हेड बने और बीवी की केयर करे। अब आ जाता है, अगर कन्फ्लिक्ट्स हैपन होते हैं, बहुत दफ़ा ये जवाब दिया जाता है जब मैं मीटिंग करता हूँ एमजीएन में लोगों की। वो कहते हैं जैसी सिचुएशन है हम रिकनसाइल करने की कोशिश करेंगे। रिकनसाइल नॉर्मली होता नहीं है। एक दफ़ा मदर इन लॉ और डॉटर इन लॉ का कहीं झगड़ा होता है, वो ज़िंदगी भर नहीं भूलते या ज़िंदगी भर ही कंटिन्यू करता। तो इसलिए कोई ना कोई डिसीजन ज़रूरी लेना पड़ता है। ये कोई कहे कि हाँ जी रिकनसाइल कर लेंगे, रिकनसाइल हो सकता है कर ले 2 महीने के लिए, 3 महीने के लिए, 4 महीने के लिए, ज़्यादा देर नहीं चल पाएगा। जब तक कोई भी प्रॉब्लम है उसका एक सल्यूशन नहीं ढूंढा जाता, सल्यूशन जो कि सारी पार्टियों को एक्सेप्टेबल हो और दिल से एक्सेप्टेबल हो, तब तक वो सेटल नहीं होता। जैसे मैंने पहले कहा, मदर इन लॉ जनरली वो समझती है ये लड़की जो आई है ये वैसे नहीं है जब मैं समझती थी, या जो आई है इसके पेरेंट्स ने वो जाके इज्जत नहीं की, या वो जाके जो होते हैं मैरिज गिफ्ट्स एंड ऑल दैट वो उन्होंने किए नहीं है। तो वो ये समझती है, और दूसरा ये भी समझती है कि ये तो जाके घर मालिक बन जाएगी, मेरी तो जगह पे रह नहीं। इसलिए इसको इसलिए इसको प्रॉपर जगह पे, अपनी जगह पे रहना चाहिए। इसको ज़्यादा अगर सिर पे चढ़ा दिया तो मेरी जगह तो ख़त्म हो जाएगी। इसलिए ये जेल से ही रहती है। और उसको ख़त्म करने के लिए दो आंसर होते हैं। एक आंसर ये है कि अगर पेरेंट्स एजुकेटेड हैं और समझते हैं सिचुएशन को आज के मुताबिक, जो जिसको कहते हैं प्रेजेंट सिचुएशन, लड़की काम करती है या नहीं करती उसके मुताबिक, और ये समझते हैं कि अब बच्चे की हमने शादी खुशी से की तो हमारा फ़र्ज़ है कि बच्चे की खुशी रहे। अगर वो उस चीज़ को नहीं रखते, अपने पर्सनल प्रॉब्लम में फंस जाते हैं, तो फिर तो मुश्किल हो जाती है। अब आ जाता है, अगर ये सिचुएशन आती है तो लड़के को क्या करना चाहिए। अब लड़का पहली चीज़ तो है कोशिश करेगा लड़की को समझाने के लिए, ये है ये समझ जाएंगे, मैं समझा दूंगा, ये कर दूंगा। लेकिन बहुत केसेस में देखा है ऐसा सक्सीड होता नहीं है। दूसरी चीज़, लड़का जो है जब उसकी शादी होती है वो उस वक़्त पंडित के सामने, पब्लिक के सामने, अपने इन लॉज के सामने कमिट करता है कि मैं आपसे आपकी लड़की लेके जा रहा हूँ, मैं इसकी हर लिहाज से इसकी केयर करूँगा, इसकी सारी इच्छाएं, इसकी सब एस्पिरेशन मैं पूरी करूँगा। किसी किस्म की आपको कोई कंप्लेंट नहीं आएगी। लेकिन अब ऐसी सिचुएशन हो जाती है तो उस वक़्त उसको फिर क्या करना चाहिए। उसका फ़र्ज ये बनता है कि बीवी को प्रायोरिटाइज करना। अगर वो बीवी को फेवर नहीं करता, उसकी नहीं सुनता, तो उसका नतीजा ये होता है बीवी जो रोना धोना शुरू कर देगी, ज़िंदगी ख़राब होनी शुरू हो जाएगी, और सूनर और लेटर लड़की अपने माँ बाप के घर चली जाएगी, रोते हुए पीटते हुए जब भी हो। अब एक दफ़ा अगर वो घर में अपने यहाँ लड़ के चली गई,
اس کے بعد فرض کیا ایکسٹریم میں نارملی ماں باپ نہیں چاہتے، لڑکا چلا بھی جاتا ہے اور جا کے اس کو لینے کے لیے، تو اگر لینے کے لیے تو نیچرل ہے اس کو یہ کمٹ کرنا پڑے گا کہ مجھے جیسے چاہتے ہو میں ویسے ہی کروں گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم علیحدہ ایک مائکرو یونٹ میں رہ جائیں گے۔ اب یہ اس میں جا کر کے اگر ڈیسائیڈ کرنا ہے، ہو سکتا ہے کہ اچھا جی ماں باپ غریب ہیں، ماں باپ بوڑھے ہیں، یہ ہیں، ہم ان کی مدد کرتے رہیں گے، تو میرا خیال ہے کہ کوئی ایسا ایشو نہیں ہے۔ اس کے ماں باپ بھی اور لڑکی بھی کافی حد تک یہ ایگری کر لے گی کہ اچھا ٹھیک ہے جو بھی ہے ہم اپنا گزر کر لیں گے، اگر ہم علیحدہ رہتے ہیں کم سے کم کنفلکٹس تو نہیں ہوں گے، اور ہو سکتا ہے ہم دونوں محنت کر کے اور پروگرس کر لیں اور یہ پیرنٹس کو سپورٹ کرنے کی ضرورت نہ پڑے۔ لڑکی یہ بھی شاید کہہ سکتی ہے اگر میں تیرے پیرنٹس کی اگر میں پھر کیا جیسے تو چاہتا ہے نہیں کیئر کروں گی یا ملوں گی نہیں، تو میں کیسے ایکسپیکٹ کر سکتی ہوں کہ تو میرے پیرنٹس کی کرے گا؟ تو اس لیے یہ ریسیپروکل ہے ہمارے لیے کہ تو میرے پیرنٹس کی رسپیکٹ کرے اور میں تیرے پیرنٹس کی رسپیکٹ کروں۔ اس لیے یہ کوئی خاص کویسچن جو ہے اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے۔ میں کمٹ کرتی ہوں کہ ہم جا کے ہر حالت میں ملتے رہیں گے اور میرے ریلیشن کوئی ان سے ٹوٹیں گے نہیں۔ کنڈیشن صرف یہی رہتی ہے کہ اب اس کے بعد ہم علیحدہ رہیں گے، چاہے کرائے پہ رہیں، اگر ہمارا اپنا گھر ہے کوئی تو اس میں رہ جائیں گے، نہیں ہے تو کرائے پہ رہ جائیں گے، جیسے ہے زندگی بتائیں گے۔ اس لیے جا کر کے ہسبینڈ جو ہے اس کے لیے دوسری چیز سچی یہ آ جاتی ہے، جو لوگ ماں باپ کی طرف ڈیسیژن لیتے ہیں اور ماں باپ کو سنتے ہیں اور لڑکی چلی جاتی ہے ماں باپ کے پاس، جس میں جھگڑے ہوتے ہیں، کنفلکٹ ہوتے ہیں، رونا دھونا ساری چیزیں ہوتی ہیں، اگر وہ چلی جاتی ہے اس کے بعد ریئرلی کوئی لڑکا جا کے اپنے اولاد کے گھر لینے جائے گا۔ ماں باپ بھی منع کرتے ہیں اور وہ بھی سمجھتا ہے کہ میں اگر نے یہ کیا تو ہمیشہ کے لیے وہ میرے اوپر حاوی ہو جائے گی۔ اب اس کا نتیجہ یہی ہوتا ہے کہ ٹوٹ جاتی ہے۔ جب وہ ٹوٹ جاتی ہے اس کے بعد جا کر کے جو حالات ہیں، گھر والے بھی ماں باپ بھی تنگ ہوتے ہیں، لڑکا بھی ہر وقت سوچتا رہتا ہے یہ غلط ہوا نہیں ہوا، کیسے ہونا چاہیے، کیا ہونا چاہیے، تو ورڈ رہتا ہے۔ دوسری شادی کرے نہ کرے، ہو نہ ہو، یہ بہت ڈفرینٹ کوشچنز ہیں، اور اس کے لیے بھی اگر سوچتا بھی ہے تو کرنی ہے، جس کے لیے ڈائیورس ہوتے ہیں، ڈائیورس لمبے ہوتے ہیں، اس کی یہ ہوتی ہے مینٹیننس چارج، سوچ پرابلم ہوتی ہے۔ اس لیے اس سچویشن میں تو یہی کہوں گا کہ بہتر ہے ہر لحاظ سے لڑکے کو لڑکی کو پرائرٹی دینی چاہیے، اور اس کی زندگی لڑکی کے ساتھ ہے، ماں باپ کے ساتھ جب شادی ہو جاتی ہے وہ سیکنڈری ہو جاتی ہے، اور جب اگر فرض کیا یہ سیپریٹ گھر میں چلے بھی گئے، جس کو ہم مائکرو یونٹ کرتی ہیں، ماں باپ کو بچوں کی ضرورت ہوتی ہے، اور جنرلی جب ان کے بچے ہوتے ہیں تو پھر ماں باپ جا کے آہستہ آہستہ کر کے ریکنسائل کرتے ہیں اور جا کے ملتے ہیں، کیونکہ ان کو جیسے جیسے بوڑھے ہوتے جاتے ہیں ان کی خواہش ہوتی ہے کہ کم سے کم بچوں سے بات چیت ہوتی رہے۔ تو یہ ہے، تو میں تو اس میں یہی کہوں گا کہ جا کر کے لڑکا جو ہے اس کو ڈیسیژن لینا چاہیے، اور ڈیسیژن لینے میں اگر ایکسٹریم سچویشن ہے، سچویشن لینے میں بیوی کو پرائرٹی دے، ماں باپ کو، کیونکہ لڑکا ہے اپنے ماں باپ کو سمجھائے، جھگڑا نہ ہو، اور یہ ایمیکیبلی گھر سے چلے جائے۔ ٹھیک ہے۔